बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इनसाइडर न्यूज़ में शाज़िया खान आपको कहती है खुश आमदेद। नाज़रीन, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के 13वें सदर डॉक्टर आरिफ अलवी सरबराह मुमलिकत के तौर पर आइंदा 5 साल के लिए मुंतखब हो गए हैं। दस्तूरी तरीक़ेकार के तहत तो अवाम ने अपने नुमाइंदे 25 जुलाई 2018 को मुंतखब किए थे और फिर इन नुमाइंदों ने सदर मुमलिकत बराए पाकिस्तान का इंतखाब करके जमहूरी निज़ाम को मज़ीद मुस्तहकम कर लिया। इस तरह नए पाकिस्तान में तब्दीली के तकरीबन तमाम मराहिल पाया तकमील को पहुँच चुके हैं। ममनून हुसैन के बाद आरिफ अलवी दूसरे जमहूरी सदर हैं जिनका ताल्लुक शहर कायद से है, जबकि साबिक आर्मी चीफ की हैसियत से इब्तिदा में चीफ एग्जीक्यूटिव और बाद अज़ा सदर का ओहदा संभालने वाले जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ का ताल्लुक भी कराची से ही था। मुतहर्रिक और पुरअसर शख्सियत के हामिल नौमुंतखब सदर पेशे के एतबार से बहुत ज़्यादा फ़ाल सियासी वर्कर हैं जो कराची के हल्के से 2 बार कौमी असम्बली के रुकन भी मुंतखब हो चुके हैं। नौमुंतखब सदर ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा है कि वो किसी जमात के नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान के सदर हैं और दरमियाना रवि के साथ जिम्मेदारियां निभाएंगे, जबकि आवाम को बुनियादी ज़रूरत की फराहमी को वो अपना फ़र्ज समझते हैं। उनकी गुफ्तगू से तो नाज़रीन ये तासुर उभर रहा है कि वो अपने पेश रोज़ से मुख्तलिफ साबित होंगे। आज इंतखाबी नताइज के एतबार से डॉक्टर आरिफ अलवी पहले नंबर पर, मौलाना फजलुर रहमान दूसरे नंबर पर, जबकि बैरिस्टर एतजाज अहसन तीसरे नंबर पर हैं, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए बहरहाल लम्हा फिक्रिया है कि उनकी मकबूलियत रोज़ बरोज़ क्यों कम होती जा रही है। नाज़रीन, हुकूमत साजी का मामला तो अपने मंतकी अंजाम को पहुँच ही चुका है। अब देखना यह है कि PTI की हुकूमत किन मामलों पर फौरी तवज्जो देती है और तरजीही बुनियादों पर कौन से इक़दाम उठाती है। आज के प्रोग्राम में इन्हीं तमाम मामलात पर हम गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर तौसीफ अहमद खान साहब, तज्ज़िया निगार हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, बहुत अच्छा कॉलम भी लिखते हैं। साथ साथ हमें सेनेटर शिबली फराज PTI के जो है वो टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन करेंगे। तौसीफ साहब, अब क्या लग रहा है आपको कि यही तमाम सूरत हाल थी जिसकी हमें उम्मीद थी? आरिफ अलवी साहब 353 वोट लेकर, जो इलेक्टोरल वोट लेकर और सदर मुंतखब हो गए। देखिए, ये पाकिस्तान की तारीख का एक अच्छा खुशगवार लम्हा है कि मुंतखब नुमाइंदे अपने अपने ओहदों पे पहुंच गए और तहरीक इंसाफ का सदर भी मुंतखब हो गया। ठीक, अब उन्हें ये शिकायत नहीं होगी कि उनके काम में कोई और रुकावट डाल रहा है। सही। तो अब उनके लिए मैदान साफ है। ठीक है, कि अब उन्हें अपने नए पाकिस्तान के एजेंडे पे अमल करना है, जिसका आगाज़ जुमे से हो जाएगा जिस दिन सदर साहब हल्फ उठाएंगे। ठीक। मगर मुझे ऐसा लगता है कि हुकूमत के इख्तियारात 2 साल पहले खो चुके हैं। वो इख्तियारात क्या वो वापस ला सकेंगे? जब तक वो इख्तियारात अपने पास वापस नहीं ये लाएंगे, बात आप अभी बहुत कबल अज़ वक्त नहीं कर रहे हैं, क्योंकि अभी तो जुम्मा 8 दिन हुई है ना PTI हुकूमत आए हुए। हाँ, तो अभी आप वो तेल और तेल की धार तो देखें ना। अभी हमने जब पिछली गवर्नमेंट को टाइम दे दिया तो इनको 100 दिन पूरे कर लेने दे, फिर अंदाजा हो जाएगा। मेरा ये बल्कि मैं आपकी बात समझ रही हूँ कि डोरे कहीं और से हिलती है, अवाम इख्तियारात की वहाँ अक्सरियत पर का है। ख्याल ये कि ये 5 साल पूरे करें, मुकम्मल इख्तियारात के साथ पूरे करें। हाँ। मगर बुनियादी बात जो अब तक आ रही है कि पिछली जो हुकूमत गई मियां नवाज शरीफ की, उससे इख्तियारात कहीं और चले गए थे। अच्छा, अब वो इख्तियारात वापस आएंगे तो इनकी रिड जो है कायम होगी। तो मेरा ख्याल है इनके लिए जो सबसे बड़ा चलें अभी तो इस पे हम बात करते हैं, गवर्नर्स पे आगे हम बात करेंगे, लेकिन अभी हम जरा सदारती इंतखाबात की आज जो तमाम दिन सूरत हाल रही है उस पर बात कर लेते हैं। अच्छा, बड़ी हैरत की बात है क्योंकि एतजाज अहसन साहब जो है बहरहाल मौलाना फजलुर रहमान से बेहतर बाअसर सियासी कदकाट के तौर पे बड़े उनसे बेहतर समझे जाते थे। लेकिन अगर ओवरऑल देखें हम तमाम असम्बलियों की जो 4 सूबाई असम्बलियाँ हैं उनके हवाले से देखें तो एतजाज अहसन साहब को हमें कहीं कहीं 1 वोट, बलूचिस्तान में 1 वोट हमें मिला और मेरा ख्याल है एक और, उसका मुझे फिगर याद नहीं आ रहा कहाँ पर उनको एक और वोट मिला है। मेरा ख्याल है सिंध असम्बली से, नहीं सिंध असम्बली से तो 100 वोट उनको मिला है। ये क्या सूरत हाल नजर आई एतजाज अहसन साहब को? कोई गैर मामूली बात नहीं है। अच्छा, वो पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार थे। पीपल्स पार्टी हस्ब इख्तलाफ की दूसरी बड़ी जमात है, पहली जमात नहीं है। और हस्ब इख्तलाफ की सारी जमातें मुस्लिम लीग के साथ है। ठीक। पीपल्स पार्टी की अक्सरियत सिर्फ सिंध में है, बलूचिस्तान में उसके पास कोई सीट नहीं है। इसीलिए उन्होंने 100 सीटें सिंध से ली हैं। 100 वो बने। अच्छा, उधर पंजाब में उनकी 6 सीटें हैं तो उन्हें 6 वोट मिल गए। पख्तूनख्वा में भी इसी तरह की सूरत हाल है। तो ये तो तय था, मतलब पीपल्स पार्टी को अलग कर दिया और तमाम इत्तेहादी वो अपोजिशन जमातें अलग। सदर जरदारी क्योंकि कंट्रोल हो रहे हैं, अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छा, तो उन्होंने अपोजिशन से हट के अच्छा, अगर ठीक है, अगर ये मान भी लिया जाए कि भाई जो मजमुआ अगर हम देखें जमा कर भी लिया जाए
جو 185 مولانا صاحب کو ملے, مولانا فضل الرحمان کو 124 اعتزاز احسن صاحب کو, ان دونوں کو جمع کر بھی لیا جاتا ہے تو 309 ووٹ بنتے تھے الیکٹورل. جیت تو پھر بھی عارف الوی صاحب کی ہونی تھی, مطلب ایک واضح اچھا دیکھیے, یہ اس طرح نہیں کہہ سکتے. اگر متحدہ اپوزیشن کا امیدوار ہوتا جیتتا تو وہ بھی نہیں, مگر ووٹوں کو فرق بہت کم ہوتا. کیونکہ جب متحدہ اپوزیشن نیک ٹو نیک کمپٹیشن ہوتا, تقریباً 10-15 کے قریب جا کے معاملہ رکتا, کیونکہ پھر متحدہ اپوزیشن کی ایک متحدہ کمپین ہوتی, ٹھیک ہے, اس کی ایک حیثیت بنتی, اس میں ایک وزن ہوتا, اس میں ایک تاثر ڈیولپ ہوتا کہ وہ اپوزیشن کا امیدوار جیت سکتا ہے. اب تو یہ تاثر ہی نہیں تھا نا, اب تو یہ طے ہو گیا تھا کہ جب 3 امیدوار لڑے تو یہ بات ہر ایک کو پتا تھی کہ جیتنا ڈاکٹر عارف الوی کو ہے, تو اس لیے وہ ٹیمپو بنا ہی نہیں. ٹھیک ہے, اور اس کی ساری ذمہ داری سابق صدر زرداری اور مسلم لیگ کی بصیرت پر ہے, جس کی وجہ سے یہ ہوا. اچھا توصیف صاحب, اب ذرا ہم بات کریں گے عارف الوی کے حساب سے ان کی بااثر شخصیات, اور آج انہوں نے جو میڈیا سے بات بھی کی, انہوں نے کہا میرا جو ہے کسی ایک جماعت کا میں صدر نہیں ہوں گا, میں پورے عوام پوری قوم کا, ویسے ہی پوری عوام اور پوری قوم کا سربراہ ہوتا ہے, ہیڈ آف اسٹیٹ ہوتا ہے جو صدر کا ہوتا ہے, تو یہ ضرورت ان کو کیوں پیش آئی. ساتھ ساتھ انہوں نے اور بھی بہت ساری اچھی باتیں کی, ذرا اس پر بھی بات کر لیں گے. بریک لینی ہے مجھے ناظرین, یہاں لیں گے ایک بریک اور فوراً واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. ماں مانے ڈیٹول کا دھلا. ناظرین, اور جیسا کہ ہم بات کر رہے ہیں, آج پاکستان کی تاریخ کا ایک اور اہم ترین دن ہے جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ تبدیلی کے تمام مراحل مکمل ہو چکے ہیں. ڈاکٹر عارف الوی جو ہے وہ 13ویں پاکستان کے صدر منتخب ہو چکے ہیں, اور بڑی طویل جد و جہد رہی ہے, اور بڑے ہی پرانی ورکرز میں سے رہے ہیں. بلکہ اگر یہ کہا جائے کہ 1996 میں اپنے ہی گھر میں پاکستان تحریک انصاف کو شروع کرنے والے ڈاکٹر عارف الوی صاحب ہیں, ڈینٹسٹ ہیں, مشیگن سے انہوں نے اپنی تعلیم مکمل بھی کی ہے. 2 بار جو ہیں وہ رکن قومی اسمبلی میں رہ چکے ہیں, پہلے حلقہ 250 نیشنل اسمبلی سے منتخب ہوئے تھے. اس بار جو ہے ان کو چونکہ خان صاحب نے خاص عہدے کے لیے مرکز ان پہ رکھا ہوا تھا, تو اس بار ان کو کوئی خاص پہلے سے ہی ہم نے دیکھا تھا کہ کوئی عہدہ نہیں دیا گیا تھا, اور پھر ان کو صدر کے طور پر نامزد کر لیا گیا تھا. توصیف صاحب, جس طرح کی ہم نے اسٹیٹمنٹ سنی فوراً انہوں نے آنے کے بعد عارف الوی صاحب نے دی, اور انہوں نے کہا کہ میں کسی جماعت کا صدر نہیں ہوں, میں پوری عوام کا صدر ہوں اور عوام کی تمام ضروریات پوری کروں گا. میانہ روی کی بات کی انہوں نے کہا, بہرحال میں جو ہوں پارلیمنٹ لاجز میں رہوں گا, اور انہوں نے کہا سیکیورٹی اور پروٹوکول میں فرق ہونا چاہیے. یہ بات وہ ضرور کہہ گئے تاکہ اگر وہ کوئی بات کر جاتے تو عمران خان صاحب کی طرح ان کی پکڑ نہیں ہوتی. لیکن بہرحال بڑی ہی متحرک اور پر اثر شخصیت ہے. صدر ممنون صاحب سے کتنے مختلف ہوں گے وہ؟ دیکھیے, یہ تو خیر ایک نعرہ ہے کہ وہ پارلیمانی لاجز میں رہیں گے اور ایوان صدر نہیں جائیں گے. ساری کارروائی ایوان صدر میں ہی ہوتی ہے, سفیروں کے آنے سے لے کر میٹنگوں تک, مگر ان میں اور سابق صدر ممنون حسین میں بہت بڑا فرق ہوگا. وہ فرق یہ ہوا کہ ممنون حسین بالکل محدود تھے ایوان صدر میں, اپنے مصاحبین کی باتیں سننے کے علاوہ کوئی ان کا کردار نہیں تھا. اور میں عارف الوی کا زیادہ کردار سندھ اور کراچی کے حوالے سے دیکھتا ہوں. اچھا, کیونکہ تحریک انصاف نے 14 سیٹیں لی ہیں کراچی سے, اور یہ ہائیسٹ نمبر ہے. اور عمران خان نے اپنی تقریر میں 4 سے 5 دفعہ کراچی کے مسائل کا ذکر کیا, ڈاکٹر عارف الوی نے اس کا ذکر کیا. تو ڈاکٹر عارف الوی کی زیادہ توجہ جو ہے کراچی کے مسائل پہ ہوگی, اور یہ بہت پازیٹیو بات ہوگی. کراچی جو ٹرانسپورٹ, پانی, بجلی, سیوریج کے حوالے سے بدترین صورتحال کا شکار ہے, اس میں عارف الوی کا اہم کردار ہوگا. بلکہ اگر اس کو دوسرے حوالے سے کہا جائے کہ عارف الوی کا جیتنا سندھ حکومت کے لیے خطرہ ہے, پیپلز پارٹی کی. اچھا, کہ وہ ضرور کراچی کے لیے منصوبہ شروع کریں گے. دیکھیے, مسلم لیگ کا انٹرسٹ نہیں تھا, اس لیے کراچی میں انہوں نے ایک چھوٹا سا منصوبہ شروع کیا. تو مسلم لیگ کا تو سارا انٹرسٹ لاہور میں تھا, اور تو ممنون حسین بھی اس لیے ایکٹیو نہیں تھے. ہمیں اس وقت عبدالباقی سینئر تجزیہ کار اور صحافی نے جوائن کر لیا. بہت شکریہ آپ کا عبدالباقی صاحب. عبدالباقی صاحب, عارف الوی صاحب کو بطور صدر آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ کیا وہ پچھلے صدر ممنون حسین سے بہت مختلف ہوں گے, اور کیا ان کا, کیونکہ ہمارے یہاں جو ایک سمبولک رول ہوتا ہے صدر کا, کوئی خاص کام نہیں ہوتا, اسٹیٹ آف ہیڈ آف اسٹیٹ ہوتا ہے, تو آپ ان کے کردار کو کس طرح دیکھ رہے ہیں بحیثیت صدر؟ تھینک یو ویری مچ میم. آپ کا کوشچن بڑا پرٹیننٹ کوشچن ہے, لیکن اگر اس کو میں دیکھوں 18ویں ترمیم کے بعد ہمارے پاس جنرل پرویز مشرف صاحب کا بڑا اسٹرانگ کریکٹر رہا بحیثیت پریزیڈنٹ بھی, لیکن اس کے بعد جب سے ہمارے پریزیڈنٹ
जरदारी साहब ने 18th अमेंडमेंट के बाद और उसके बाद अपनी प्रेसिडेंशियल अपनी पावर से विड्रॉ की, उसके बाद से हम अपने प्रेसिडेंट का किसी लिहाज से भी कोई करैक्टर नहीं देखते। अभी कहा जा रहा है कि कराची की हद तक वो कुछ करेंगे, आई डोंट थिंक सो। ये एक सिंबॉलिक पर्सनैलिटी बन के रह चुके हैं प्रेसिडेंट, और आरिफ अलवी साहब भी एक सिंबॉलिक पर्सनैलिटी रहेंगे, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली हमारे निजाम के अंदर प्रेसिडेंट की जो हैसियत है वो सिर्फ एक जिसे कहते हैं ऑब्लिगेटरी पोस्चर की हैसियत रह गई है। वो लिहाजा ममनून हुसैन से कोई बहुत ज्यादा इनका डिफरेंट किरदार नहीं होगा। हाँ, एक मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी कह लें या मॉरल प्रेशर कह लें, वो ये अपर हाउस या लोअर हाउस के ऊपर उनको चंद एरियाज में गाइडलाइंस। लेकिन बाकी साहब यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपसे इख्तलाफ करूंगी, इससे कि हमारी पार्लिमानी रिवायत में तो बहरहाल सदारती अहमियत है, लेकिन जिस तरह की मैं शख्सियत की बात कर रही हूँ कि आरिफ अलवी साहब की शख्सियत और सदर ममनून हुसैन साहब की शख्सियत को देखा जाए तो ये बड़े हमें, वैसे भी आप देखें ना, इन्होंने इब्तिदा में एक पीटीआई को जब स्टार्ट हो रहा था पीटीआई की बतौर सियासी जमात, उस वक्त से लेके अब तक बड़े मुतहर्रिक रहे, बड़े काम करने वाले वर्कर रहे, तो अब सदर की हैसियत में आकर भी वो अपनी खिदमत अंजाम देंगे। आपकी बात मैं ये नहीं कहूंगा कि मैं डिसएग्री करूंगा, मैं तो आपको कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से कह रहा हूं। वो कर नहीं कुछ सकते, वो चाहते हुए भी नहीं कर सकते। देखें, एक कारकुन के तौर पर अगर वो पीटीआई में बहुत मुतहर्रिक थे या इमरान खान साहब के साथ फर्स्ट डे से वो बड़े एक्टिव रहे हैं, तो वहां पर उनकी हैसियत और उनकी पावर्स मौजूद थी, उनके पास जिम्मेदारियां मौजूद थी। बहैसियत प्रेसिडेंट आईनी तौर पर अब उनके पास कोई पावर्स नहीं रह जाती। आप ये 18वीं तरमीम के बाद की बात कर रहे हैं ना, जब सदर के इख्तियार को महदूद कर दिया गया 58 जी, 18वीं तरमीम के बाद और प्रेसिडेंट जरदारी ने जो अपनी सारी पावर्स विड्रॉ की, उसके बाद सदर की हैसियत सिर्फ सिंबॉलिक रह गई और वो सिर्फ ऑब्लिगेटरी अंदाज में रह गई, मैंडेटरी उनके पास कुछ नहीं रहा। उसके बाद से आप देखें, हमने ममनून हसन को जब काउंट करेंगे तो हमें ये देखना पड़ेगा कि उनके पास वो पावर्स ही नहीं थी जो मुशर्रफ के पास उनसे पहले और जरदारी साहब तक मौजूद थी। ठीक है, बाकी साहब मेरे हमारे साथ ही रहेगा, तौसीफ साहब हमारे साथ स्टूडियो में। तौसीफ साहब, अगर बात की जाए मदर ऑफ पार्लियामेंट, उसमें हम कहते हैं बरतानिया का हम नाम लेते हैं, लेकिन वहाँ पर भी बहुत सारे सवालात उठते हैं कि जी वहाँ पे बादशाहत क्यों है, किस वजह से है। इसी तरह हम सदर के हवाले से बात करते हैं, तो सदर का ओहदा इस डेमोक्रेसी में किस तरह आप डिफाइन करेंगे? देखिए, सदर का ओहदा बहुत अहम है पार्लिमानी निज़ाम में, और ये बात बाकी इख्तियारात नहीं है बहरहाल, ये बात बाकी साहब की बिल्कुल सही है कि वो सिंबॉलिक होता है, उसके इख्तियारात नहीं होते, मगर ये शख्सियत की बात भी है जी। 18वीं तरमीम के बाद भी आसिफ अली जरदारी एक्टिव रहे और पीपल्स पार्टी की हुकूमत में बुनियादी किरदार अदा करते रहे। मैं ये नहीं कह रहा कि आसिफ अली जरदारी वाला किरदार अदा करेंगे, वो तो एक अलग मामला था, मगर क्योंकि कराची बेस है तहरीक इंसाफ का और इमरान खान बार बार जिक्र कर रहे हैं कराची का, तो कराची की तरक्की के लिए इनका किरदार ज़रूर सामने आएगा, इनका भी आएगा और गवर्नर का भी आएगा, क्योंकि अगर इन्होंने कराची पे तवज्जो ना दी तो ये अपना बेस खो बैठेगी। तो इसलिए तो मैं कह रहा हूँ कि ये आरिफ अलवी वो वाले सदर नहीं होंगे ममनून हुसैन वाले जो सिर्फ अपने मसाहिबीन की बातें सुनते रहे, बल्कि वो ज़रूर अपनी हुकूमत की पॉलिसी को आगे बढ़ाएंगे। ये इख्तियारात का मामला नहीं है, बल्कि अपनी हुकूमत के साथ मिलकर पॉलिसी बनाना और उस पर इम्प्लीमेंटेशन करने के लिए काम करने का मामला है। तो वो थोड़ी बहुत गुंजाइश तो इसमें मौजूद है, और वो वज़ीर-ए-आज़म के मशवरे पे ही करेंगे, तो उसमें कोई तजाद भी ऐसा पैदा नहीं ठीक है। अच्छा, बाकी साहब ज़रा सा तारीख के हवाले से बता दीजिएगा। वैसे तो हमने देखा कि जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई तो लाजमी सी बात है उनका ही सदर, उनका ही वज़ीर आज़म। नून लीग की हुकूमत आई तो उनका ही सदर, उनका ही वज़ीर आज़म। अब पीटीआई की हुकूमत आई है, उनका ही वज़ीर आज़म, उनका ही सदर। वैसे तो सदर जो होता है वो हुकूमत के काम को जो है वो चेक करता है, देखता है, और बहुत सारे मामलात जो है वो सदर के सवाबदीद पर भी आते हैं, सदर से मशवरा भी लिया जाता है, लेजिस्लेशन के मामलात भी। अगर तौसीफ साहब कहीं मैं गलत हूँ, क्योंकि मैं नहीं ऐसा नहीं है, सदर पाबंद है वफाकी काबीना की हिदायत का। अच्छा, ठीक है। और उसके मुताबिक, बल्कि वो जो तकरीर होगी सदर की जो पार्लियामेंट के नए साल पे करेंगे वो भी काबीना ही मंजूर करेगी। ठीक है। तो बाकी साहब मुझे बस ये फरमा दीजिएगा कि क्या कभी ऐसा हुआ है पाकिस्तान की तारीख में कि कोई सदर आके जो है वो हुकूमत के मामलात को जो है, ये 18वीं तरमीम से पहले की मैं बात आपसे पूछ रही हूँ,
اس میں کیا دیکھا آپ نے کہ کتنا بہت اچھی بات کی. بہت دفعہ ایسا ہوا جب صدر پاورفل تھے اگر ہم ہسٹری میں دیکھیں, لیکن انفارچونیٹ میم ہمارے ساتھ یہ رہا ہے کہ ہمارا یہ جو پارلیمانی نظام کا اسٹرکچر اور پولیٹیکل اسٹرکچر جس کے اوپر ہمارا گورننگ اسٹرکچر بیس کرتا ہے, اس کے اندر ہمیں بڑی بنیادی تبدیلیاں چاہیے ان تمام چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے جو آپ ابھی فرما رہی تھی, جو آپ کہہ رہی تھی. اس سے پہلے ماضی میں جب صدور کے پاس یہ پاورز موجود ہوتی تھی تو ہم نے یہ دیکھا کہ ایون دین وہ ڈرائیو ہوتے تھے کچھ ان پاورز کی وجہ سے جہاں کے انٹرسٹ ڈفرنٹ ہوتے تھے پارلیمانی گورنمنٹ کی پرفارمنس سے, اور وہ موسٹلی استعمال ہوئی ان کی پاورز پارلیمنٹ کو برخاست کرنے کے لیے یا پارلیمنٹ کو توڑنے کے لیے. تو اسٹرکچرل پرابلمز ہمارے اندر موجود ہیں. ہونا تو یہ چاہیے کہ صدر کو پاورفل بھی ہونا چاہیے اور صدر کو ٹوٹل ایک نیوٹرل حیثیت میں آنا چاہیے. ضروری نہیں ہے کہ وہ اسی پارٹی کا صدر ہو. اگر ہم اپنے اسٹرکچر میں امینڈمنٹ کریں تو صدر کا پول ٹوٹلی انڈیپینڈنٹ اگر ہم بنا سکیں اسٹرکچرل چینجز کے بعد, تو یہ جتنی خوبصورت آپ باتیں کر رہی ہیں جو شاید اس قوم اور ملک کی ضرورت بھی ہے, تو ہم اپنے ان خوابوں کو شرمندہ تعبیر ہوتا دیکھ سکیں. ٹھیک ہے, آپ نے بڑی اہم بات کی. ابھی میں اور توصیف صاحب ڈسکشن یہی کر رہے تھے کہ عمران خان صاحب نے وعدے اور سادگی کے اتنے دعوے کر دیے کہ اقتصادی معاملات تو صرف نظر ہوئے ہوئے, ابھی وہ بھی ایک بہت بڑا پہاڑ ہے. ناظرین یہاں پر بریک لیں گے, بریک کے بعد دوبارہ اسی پروگرام کو اور اسی ڈسکشن کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے کہ اب آنے والے دنوں میں پاکستان تحریک انصاف کے لیے کیا لاہے عمل ہوگا, کیا مسائل ہیں, ان کو وہ کس طرح ہینڈل کریں گے. ہماری ساتھ رہیے گا. माँ माने डेटॉल का धुला. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید ناظرین. اور جیسے کہ ہم بات کر رہے تھے کہ تبدیلی کے تمام مراحل مکمل ہو چکے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ اب پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اپنا لائحہ عمل کیا بناتی ہے, روڈ میپ کیا بناتی ہے, کیونکہ بہت زیادہ دعوے کیے ہوئے ہیں. لیکن اہم بات جو شروع سے لے کے اب تک نظر آئی ہے وہ ہمیں سادگی کے حوالے سے نظر آئی, پروٹوکول کے حوالے سے کہ پروٹوکول نہیں لیا جائے گا, سادگی کو زیادہ ملحوظ نظر رکھا گیا. لیکن ایک بات جو عمران خان صاحب کی اب تک کی جو حکومت اور اب تک کی جو اقدامات پر ہے وہ تنقید زیادہ ہوتی رہی ہے کہ انہوں نے جس طرح کی تقرریاں کی ہیں, جس طرح کے عہدوں پر لوگوں کو فائز کیا گیا, ان پر جو ہے ان کو تنقید کا سامنا کرنا پڑا. لیکن بہرحال توصیف صاحب اب بات وہی ہے کہ جو بات ابھی آپ نے بھی کی تھی کہ پارلیمنٹ کی بالادستی پہلے نواز شریف کی ضرورت تھی, اب عمران خان صاحب کی ضرورت ہے. مگر یہ کیسے ممکن ہوگا, کیونکہ آپ نے آرٹیکل بھی لکھا یہی حکومت کے اختیارات کے حوالے سے کہ وہ اختیارات کھو چکے ہیں. یہ بات آپ نے کس پیرائی میں کی؟ دیکھیے, میں اس تناظر میں کہ میاں نواز شریف کی حکومت کی ریٹ 2 سال پہلے ختم ہو گئی تھی. ٹھیک. تو خارجہ امور کے معاملات, کراچی میں آپریشن کے معاملات, داخلہ امور کے معاملات اسٹیبلشمنٹ کے پاس چلے گئے تھے. سپریم کورٹ نے ہسپتالوں کا, یونیورسٹیز کا, ایڈمنسٹریشن کے معاملات کے اوپر سو موٹے لینا شروع کر دیا تھا از خود اختیار کے نوٹس. ٹھیک ہے. تو یہ ایسا لگ رہا تھا کہ یہ سارے حکومت کے فرائض ہیں اور تحریک انصاف اس میں سب سے زیادہ وہ تھی کہ یہ ساری کارروائیاں کی جائیں. تو صحت, تعلیم, خارجہ, داخلہ, یہ مسائل جو حکومتوں کے ہیں یہ دوسری طرف چلے گئے تھے. انتظامی اختیارات بھی دوسری طرف چلے گئے تھے. چیلنج ہونے لگے تھے کہ افسروں کا تبادلہ ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا, تقرری ہو سکتی ہے کہ نہیں ہو سکتی, اس پہ باقاعدہ فیصلے آ گئے تھے. اب یہ واپس آئیں گے حکومت کے پاس تو حکومت کچھ کر پائے گی نا. پچھلے 2 دن کے اندر 2 بڑے واقعات ہوئے. ایک تو چکوال کے ڈی سی نے خط بھیجا, وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ایم این ایز جو ہے مداخلت کر رہے ہیں. ایک ڈیرہ غازی خان کے ڈی سی نے خط بھیجا اور انہوں نے الیکشن کمیشن سے شکایت کی ہے. وہ مسئلہ ایک طرف کہ جناب وہ ڈی سی کہہ رہے ہیں کہ وہ مداخلت نہ کرے, مگر بات یہ کہ عوام اپنے مسائل حل کرنے کے لیے تو اپنے منتخب نمائندوں کے پاس جائیں گے. شبلی فراز صاحب, سینیٹر شبلی فراز صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا ہے, پاکستان تحریک انصاف سے تعلق ہے. بہت شکریہ شبلی فراز صاحب. سب سے پہلے تو آپ کو بہت بہت مبارک ہو, جس تبدیلی اور احتساب کا نعرہ لے کر آپ لوگ آئے تھے. آپ کہیں کہ مکمل طور پر پایہ تکمیل تک پہنچ گئے تو غلط نہ ہوگا. عارف الوی صاحب آج بحیثیت صدر جو ہے منتخب ہو چکے ہیں. بڑی اچھی بات ہے. عارف الوی صاحب کی ایک شخصیت بھی ایسی ہے بہرحال کہ جس طرح عمران خان صاحب سے بہت زیادہ توقعات ہیں, تو عارف الوی صاحب کیا صرف سمبولک وزیر صدر رہیں گے یا کچھ متحرک بھی ہو سکیں گے وہ؟ جی, پہلی بات تو یہ ہے کہ جو پریزیڈنٹ کا جو آفس ہے وہ ویسی ہی ایک جسے آپ کہہ لیں وفات کی علامت ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ عہدے متحرک جو ہے تو عہدے
کی وجہ سے آپ متحرک نہیں ہوتے ہیں, آپ کی وجہ سے عہدہ متحرک ہوتا ہے. تو جتنی بھی ہماری ہسٹری رہی ہے, جو میرا خیال ہے کہ بھٹو صاحب نے شروع کی تھی جب انہوں نے چودھری فضل الہی کو صدر بنایا تھا, جسٹ ٹو ہیو کائنڈ آف اے پپٹ, تو وہ سلسلہ چلتا رہا. مختلف حکومتوں نے اس طرح کے صدور بنائے, سوائے آصف علی زرداری جو کہ ایکچولی ڈیفیکٹو پرائم منسٹر بھی تھے اور ڈیفیکٹو پریزیڈنٹ بھی تھے. لیکن پھر ہم نے یہ دیکھا ہے کہ طارق صاحب اور پھر ممنون صاحب جو ہے وہ ایک بہت ہی پیسو قسم کے صدر رہے. اب جہاں تک کہ الوی صاحب کا تعلق ہے, ظاہر ہے الوی صاحب ایک تو نسبتاً ان سے ینگ ایج گروپ کے ہیں. سیکنڈلی یہ ہے کہ وہ بڑے ہیں, وہ متحرک شخصیت, وہ کافی پارٹی میں جو ہے, تو چونکہ ہم نے ان کو بڑے عرصے سے دیکھا ہے کہ وہ ہر کام بڑی اس کے ساتھ کرتے ہیں, بڑی انٹرسٹ کے ساتھ, اور بڑی ڈیپ چیزوں میں جاتے ہیں, اور کافی وہ کام کرنے والے شخص ہیں. تو میرا یہ خیال ہے کہ وہ ایک کافی ایکٹیو پریزیڈنٹ ہوں گے, جو کہ نہ صرف جو ان کا جو ایک کانسٹیٹیوشن رول ہے وفاق کی علامت ہونا, اس سے جو ہے تو صوبوں کے ساتھ جو ہمارے ریلیشن شپ ہے انٹرا پروونشل, اس کو بھی وہ میرا خیال ہے کہ کافی کلوزلی دیکھیں گے. صحت اور جو سوشل ایسپیکٹس ہیں, تو جو بھی ان کو کانسٹیٹیوشن اجازت دیتا ہے, لیکن اس کے بیونڈ ریمیننگ ود ان دا لیگل فریم ورک, وہ میرا خیال ہے کہ کافی ایک یوزفل اور افیکٹو پریزیڈنٹ ہوگی. ٹھیک ہے. صدارتی عہدے کا مصرف تو ہمیں ویسے پتہ ہے, لیکن بات ہم کر رہے تھے یوٹیلیٹی آف دا آفس کی کہ کیسے یوٹیلائز کیا جائے گا. اچھا شبلی صاحب, اب یہ فرما دیجیے گا کہ اب تو تقریباً تمام چیزیں مکمل ہو چکی ہیں, اب آپ لوگوں کا اگلا لائے عمل یقیناً گڈ گورننس پر ہوگا. تمام جو اندرونی اور بیرونی محاذ ہیں ان پر کس طرح آپ لوگ ان کو کس طرح پایا تکمیل تک پہنچائیں گے. کل جو ہے وزیر خارجہ امریکہ کے وہ بھی تشریف لا رہے ہیں, اور جس موڈ میں وہ آ رہے ہیں یقیناً وہ بھی ہمیں سب کو اندازہ ہے. میرے ساتھ توصیف احمد صاحب بھی بیٹھے ہوئے, کالم نگار ہیں, سینئر صحافی ہیں. یہ ابھی مجھ سے تھوڑی دیر پہلے بات کر رہے تھے کہ نواز شریف کی حکومت میں اختیارات چھین لیے گئے تھے, اب وہ اختیارات عمران خان صاحب واپس کیسے لائیں گے. پارلیمنٹ کی بالادستی کی بات کی جا رہی تھی, یعنی حکومت کی بالادستی کی بات کی جا رہی تھی, وہ بالادستی کیسے آپ لوگ لے کر آئیں گے؟ دیکھیں جی, کچھ چیزیں ظاہر ہے کہ وہ ایگزیکٹو کے اس میں ڈومین میں آتی ہیں, کچھ لیجسلیچر کے اور کچھ جوڈیشری کے. یہ تو بیسیکلی تین وہ ہیں. اور آپ کے پاس میں جو تھوڑی سی گفتگو میں نے آپ کے مہمان کی سنی, تو اسے وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے تھے کہ جب ادارے مفروض ہو جائیں تو ظاہر ہے کہ لوگ پھر بجائے ان کو انصاف یا نہیں ملتا حکومت سے یا ان اداروں سے, تو پھر لوگ عدالت کی طرف جاتے ہیں. اور اس وقت ہمارے جو چیف جسٹس ہیں وہ ویسے بھی جس طرح ہم نے کہا کہ چیف جسٹس تو بہت گزرے ہیں, اور کچھ ایکٹیو ہوتے ہیں, کچھ پرو ایکٹیو ہوتے ہیں, تو یہ کافی ایکٹیو چیف جسٹس ہیں. تو کمبینیشن آف دا ٹو تھنگس اس سے ہوا یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ ہر چیز آپ اسپتالوں کا چاہے نظام ہو یا عدالت ہو, جیلوں میں, یہ جدھر بھی سر وہ بھی تو کم ہماری عدالتوں نے لے لیا. عوام کی جو بنیادی ضرورت ہے, پانی ہے اور دیگر مسائل ہیں, وہ بھی ہماری عدالتیں دیکھ رہی ہیں. اب تو نہیں, وہ تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو یہ تو حکومت کے کرنے والے کام ہے نا, ان کے لیے بالکل واپسی کریں. بات یہی ہے کہ ادارے کیا کس لیے بنتے ہیں, وہ یہ ہے کہ ان کو ایک خاص مخصوص ان کا کام ہوتا ہے. جس طرح عدالت کا کام ہے انصاف مہیا کرنا, ان کے اپنے بھی ایشوز ہیں کہ کتنے کیسز پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں اور بڑے عرصے سے پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں, اور ایک بیک لاگ ہے جس سے کہ ایک لوگوں کو انصاف بھی اس لحاظ سے نہیں مل رہا. یہ تو جو جسٹس صاحب جو جس چیز پر ڈسٹ کر رہے ہیں وہ تو وہ اس نیچر کے ہیں جو کہ ابھی ابھرتے یا ان کی آئیڈینٹیفیکیشن پہ یا انٹرسٹ پہ یا پرائرٹی پہ وہ ہوتے ہیں. تو ادارے چونکہ مفروض ہو چکے ہیں, اداروں کی کیپیسٹی ختم ہو چکی ہے, تو یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے. اس میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ ہمارا فرض نہیں ہے, حکومت کا فرض نہیں ہے, ہمارا اپنا 100 ڈے کا پلان ہے جس میں کہ ہم بنیادی طور پہ اپنی جو گورننس کے لیے ہم جو طے کریں گے اس میں وہ آپ کو اس پہلے 100 دن میں نظر آ جائے گی. اب اداروں کو کھڑا کرنا, ان کو ایسے بنانا, ان کی کیپیسٹی بڑھانا کہ وہ یہ جو ایشوز ہیں ان کو وہ ریزالو کریں جو بھی ان کے لیے وہ بنے ہوئے ہیں. تو
तो मेरा ख्याल है कि ये बड़ा तकलीफ दे और लेकिन इसमें 24 घंटे काम करना होगा. ये दिस इज नॉट एन इजी टास्क. जितने मसाइल पिछले 60-70 साल के जमा हुए हैं उनको हमें एड्रेस करना होगा और वो होगा कि जिसमें कि पूरी कौम भी इन्वॉल्व हो. उसमें सिर्फ ये नहीं है कि हुकूमत का, हमारा मसला ये है कि हुकूमत और अवाम में एक फासला हमेशा रहा है. अब देखना जो चैलेंज सबसे बड़ा जो मैं समझता हूँ यही है कि अवाम और हुकूमत जब ठीक। एक पेज पे होंगे ठीक तो है, फिर मसाइल बड़े जल्दी से हल होंगे. लेकिन अगर ये गैप रहा या बढ़ा तो उससे जो है तो मसले नहीं सॉल्व होंगे बल्कि मजीद बढ़ेंगे. लेकिन हमारी पूरी उम्मीद है चलिए जिस तरह बहुत बहुत शुक्रिया सेनेटर शिबली फराज साहब, आप हमारे साथ थे, वक्त आपने हमें दिया. नाज़रीन यहाँ लेंगे एक ब्रेक के बाद गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे, हमारे साथ ही रहिए.